پاکستان سوشل سینٹر شارجہ میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی پاکستانی خواتین نے آزادی کی خوشیاں ملی نغمے گا کر لذیذ کھانے پکا کر اس عزم سے منائیں کہ زندگی کے ہر شعبے میں خواتین ہنرمند، ذہین اور محب الوطن ہیں، اور یہی اقدار وہ اگلی نسل میں منتقل کرنے کا جذبہ رکھتی ہیں۔ فرزانہ منصور، فرزانہ کوثر، یاسمین کنول، عائشہ شیخ، ریفت انجم، زبیدہ خانم، فائزہ اشتیاق، مریم خالد، فرا روف، خالدہ بخاری اور دیگر خواتین اس تقریب کا حصہ تھیں۔